ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين ترغت يداك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني سردار خان ویر دے تاسو فضل رحیم دا زوی دے عمر باز خان نو تولے سرن دے دے تورا تین ماشا معجل دے باقی معجل پر عوض کی تاسو فضل رحیم اپا عمر باز خان زوی دے اگر تمہر کڑی دے اوبر کڑو اگر ویر دے دردار خان مہر دے نو تولا سرا درے تولا دین ماشا معجل اور باقی معجل پر عوض کی تاسو قبول کرو و قبول کر دے زردار خان کی بیٹی ہے آپ نے فضل رحیم جو کہ لڑکا ہے عمر باز خان کا نو تولا سونا ہے مہر میں اور تین تولہ جو ہے تین ماشا معجل ہے اور باقی معجل کے عوض آپ نے دیا ہے اور دیا تھا جو کہ بیٹی ہے زردار خان کی مہر ہے نو تولہ سونا تین تولہ اور تین ماشا معجل اور باقی معجل کے عوض میں آپ نے قبول کیا ہے اور قبول کیا تھا بارک اللہ بارک علیہ وسلم جمعہ ہے جس ماتے دعا والصلاة والسلام علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلا علیہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم لا الہ الا اللہ الحلیم القیوم سبحان اللہ رب العرش العظیم الحمد للہ رب العالمین اسألک موجبات رحمتک ودائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا قضيته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين رب العالمين جو نکاح پڑھا گیا ہے اس کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول منظور آمین میاں بیوی کو اچھی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما محبت اور الفت کی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما ان کے لیے آنے والے زندگی کے جتنے مراحل ہیں رب العالمین آسانی کے ساتھ پورا فرما صلی اللہ تعالی علی رسول محمد و آل محمد Yes, wait.
Oh, I'm going to get you to it.